اپنی آنکھوں میں ڈاکٹر اور انجینئر بننے کا خواب سجائے، امتحان کا پرچہ حل کرتے ہوئے بچے شاہین اسکالرس گروپ کے داخلہ امتحان میں شرکت کر رہے ہیں۔ اس کا آیوجن شاہین اکیڈمی دہلی میں کیا گیا۔ 15 دسمبر 2019 کو ہوئے امتحان میں چھوٹ جانے والے 100 سے زائد بچوں نے اس میں شرکت کی۔ اس موقع پر ہم نے بات کی بچوں کے پیرنٹس اور شاہین اکیڈمی کے مینجمنٹ سے۔ میں نے اس کا ایڈ دیکھا تھا تو کافی مجھے مطلب اس کے بارے میں پتہ بھی تھا تھوڑا سا، اور تب اس کا کچھ میرے ساتھ کے لوگ بھی ہیں تو انہوں نے بولا تھا کہ یہ بہت اچھا مطلب اکیڈمی ہے، آپ وہاں پر جائیے اور آپ کو بہت ساری سہولت ملے گی یہاں پر، اور اسلامک ہے سب سے بڑی بات تو یہ ہے، اور اس میں آپ کو مطلب چانس بھی ہیں کہ آپ کی بچی آگے بڑھ سکتی ہے۔ ظہیر علی نہال، میں بہار نوادا سے آیا ہوں۔ میں اپنے کزن کے ہاں آیا تھا تو ان سے معلوم ہوا کہ شاہین اکیڈمی میں میں نے اپنے بچے کو آئی آئی ٹی کا ٹیسٹ دلوایا ہے اور بڑا اچھا انتظام ہے یہاں پہ، اور پڑھائی کا اچھا انتظام ہے، ہاسٹلس ہیں، تو یہ سارے چیزوں سے میں متاثر ہو کے میں نے بھی اپنی بچی کے لیے انٹرن ٹیسٹ کے لیے میڈیکل کے لیے یہاں لایا ہوں۔ تعلیم کے ساتھ یہاں پہ اسلامی معاشرہ، بچوں کی رہائش اور رہنے کا انتظام، پڑھنے لکھنے کا انتظام، دینی ماحول، اس سے میں بہت متاثر ہوا ہے۔ ہم نے بات کی اکیڈمی کے مینیجر خالد خان سے اور یہ جاننا چاہا کہ آئندہ سیشن کے لیے ان کی کیا تیاریاں ہیں۔ جی، لاسٹ ٹائم ہم نے 15 دسمبر کو ہم نے یہ ٹیسٹ لیا تھا، لیکن اس ٹائم 15 دسمبر کو تھوڑا جامعہ کے اندر کچھ پروٹیسٹ ہوا اور پولیس کا کچھ کام ایسا ہوا جس کی وجہ سے ہمارے یہاں بچے پوری طرح سے نہیں آ پائے تھے، تو کافی پیرنٹس کے ہمارے پاس فون آ رہے تھے، ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ یہ ری ٹیسٹ لیجیے، تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ ری ٹیسٹ دوبارہ سے لیا ہے۔ سبھی کو ہم نے پیرنٹس کو جن جن کے بچے نہیں آ پائے تھے اس دن، ان کو ہم نے دوبارہ سے اس دن بلایا ہے۔ آج 19 جنوری کو ہم نے یہ ٹیسٹ ری ٹیسٹ لیا ہے، جس میں ماشاء اللہ کافی لوگ بچے آ گئے ہیں، پیرنٹس بھی کافی سارے ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں اور سبھی نے رجسٹریشن دوبارہ سے کیا یہاں پہ، اور آج وہ ٹیسٹ دے رہے ہیں۔ قریب 75-100 کے قریب ہمارے پاس آج بچے آئے ہوئے ہیں۔ نئی سیشن بھی ہم نے، اس کریش کورس بھی ہم نے ابھی شروع کرنے والے ہیں جو 27 مارچ سے اسٹارٹ ہونے والا ہے، اور 27 جنوری سے بھی ہمارا کچھ کریش کورسز شروع ہونے والے ہیں، اور نیو سیشن کے لیے بھی ہمارا قریب ٹارگیٹ ہے 500 کا، کیونکہ ابھی ہم نے اسپیشل پلان کیا ہے بچوں کے لیے، ہاسٹل کے لیے، بوائز کے لیے ہم نے ہاسٹل چینج کر دیا ہے، اور ہمارے پاس اب قریب 100 سے اوپر بچے ہمارے پاس کیپیسٹی ہے کہ ہم لوگ بچوں کو رکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی ہمارے پاس بوائز میں قریب 50 کے قریب بچے ہیں، جو ہمارا امید ہے کہ یہ 100-150 تک جائیں گے۔ گرلس ہمارے پاس 25 کے آس پاس ہیں، جو ہمیں امید ہے کہ 50 اور 100 کے بیچ میں گرلس بھی رہیں گی ہاسٹل کے اندر۔ تو ہمارا نیکسٹ ٹارگیٹ جو ہے 500 کا ٹارگیٹ ہے منیمم، کہ 500 تک ہمارا اسٹوڈنٹ آ جائیں گے۔